अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो इन माय स्टडी सर्कल चैनल। दोस्तों, रिसर्च मेथोडोलॉजी की इस सीरीज में यह हमारी थर्ड वीडियो है। इससे पहले की वीडियोस में हम रिसर्च के कुछ टाइप्स और उससे रिलेटेड बहुत से टर्म्स के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जो है रिसर्च प्रपोजल। दोस्तों, हम में से बहुत से इन लफ्ज़ों से फेमिलियर होंगे कि रिसर्च प्रपोजल क्या है। अगर नहीं है तो वो आज हो जाएंगे। बहुत से लोग रिसर्च प्रपोजल को बहुत ही लाइट लेते हैं, पर अगर देखा जाए तो इसकी इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है कि इसके बिना आप रिसर्च ही नहीं कर सकते। तो दोस्तों, आज हम सीखेंगे हाउ टू राइट अप अ रिसर्च प्रपोजल, वेदर दैट्स फॉर अ थीसिस और डिसर्टेशन एट अंडर ग्रेजुएट, मास्टर्स और PhD लेवल, वॉट एवर लेवल यू आर गोइंग टू बी। दोस्तों, हम रिसर्च प्रपोजल की शायद डिफरेंशन तो जानते होंगे, पर हमें ये नहीं मालूम कि एक बेहतरीन सॉलिड रिसर्च प्रपोजल कैसे बनता है। तो इस वीडियो के मुकम्मल होने के बाद आप सब जान जाएंगे कि एक बेहतरीन रिसर्च प्रपोजल कैसे बनाया जाता है। सो विदाउट एनी डिले, लेट्स गो राइट इनटू इट। रिसर्च प्रपोजल। क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है सबसे पहले जब हम रिसर्च प्रपोजल के बारे में पढ़ते हैं या सीखते हैं, वो होता है हाउ टू राइट अ रिसर्च प्रपोजल। तो एक और सवाल है, जैसे कि व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ रिसर्च प्रपोजल। इस सवाल की आखिर क्या अहमियत है, वो हम सीखेंगे इस वाई के वर्ड से। दोस्तों, जब कभी हम इस लेवल पर होते हैं जहां हमें रिसर्च प्रपोजल बनाना होता है, तब वहां हमारे माइंड में एक ही सवाल आता है कि हाउ टू राइट अ रिसर्च प्रपोजल। हमारी सबसे बड़ी गलती होती है कि हम डायरेक्ट सिर्फ रिसर्च प्रपोजल के स्टेप्स को पढ़कर रिसर्च प्रपोजल लिखना शुरू कर देते हैं। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि ये सभी स्टेप जैसे टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट, इंट्रोडक्शन, लिटरेचर रिव्यू वगैरह बहुत ही अपनी जगह पर इम्पोर्टेंस रखते हैं, और अब हम इन सभी स्टेप्स को वन बाय वन आगे चलकर डिटेल में डिस्कस करेंगे। पर दोस्तों, कभी सोचा है कि रिसर्च प्रपोजल की ज़्यादातर रिजेक्शन की वजह क्या होती है? दोस्तों, रिजेक्शन की वजह होती है कि हमें मालूम नहीं होता कि रिसर्च प्रपोजल का मकसद क्या है। व्हाट इज द पर्पस ऑफ रिसर्च प्रपोजल। आखिर हम ये रिसर्च प्रपोजल लिख क्यों रहे हैं? जब भी आप रिसर्च प्रपोजल लिखो तो अपने माइंड में एक वर्ड ज़रूर याद रखना, वो है वाई। ये वो वर्ड है जो आपको आपके रिसर्च प्रपोजल का मकसद बताएगा। रिसर्च प्रपोजल, इट इज़ अ वेरी क्लियर एंड कंसाइज वे टू कम्युनिकेट what your research is all about, as well as convincing the reader, whoever they might be, convinced that they should be approve the research। आप अपनी रिसर्च के बारे में बहुत ही वाज़ेह और कंसाइज तरीके से लिखेंगे, ताकि ये कन्विंस कर सके आपके सुपरवाइजर को, कमेटी को, का हेड जो आपका रिसर्च के लिए अप्रूवल फॉर्म देगा। यहाँ पर जो एक बात समझने की वो ये है कि बिना आपके रिसर्च अप्रूवल के आप कोई रिसर्च कर ही नहीं सकते। तो इसमें लाजमी है कि आपका जो रिसर्च प्रपोजल वो इतना तो सॉलिड बना होना चाहिए, इतना तो बेहतरीन होना चाहिए कि आपका सुपरवाइज़र या जो भी कमेटी हो वो उसे अप्रूव करे, ताकि आप रिसर्च कर सकें। रिसर्च प्रपोजल is a structured formal document that explains what you plan to research, your research topic, why it's worth researching, your justification, and how you plan to investigate it, your methodology। रिसर्च प्रपोजल ये एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में होता है जो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, और फॉर्मल डॉक्यूमेंट होता है जो हम एकेडमिक राइटिंग में लिखते हैं, जो बयान करते हैं कि आप रिसर्च में क्या करने जा रहे हो, आपकी रिसर्च किस बारे में है, आपकी रिसर्च की वर्थ क्या है, क्या आपकी रिसर्च बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी है। और रिसर्च प्रपोजल बताता है कि कैसे आपकी जो रिसर्च है उसको पूरा करोगे, तो आपको कौन कौन सा मेथड इस्तेमाल करना पड़ेगा, कौन कौन से स्टेप होंगे, वो सब जो प्लान जो आपकी रिसर्च में फॉलो किया जाएगा, उसकी इन्वेस्टिगेशन का आप तरीका यहाँ पर रिसर्च प्रपोजल में कंसाइज तरीके से बताएंगे। The most important word here is convince. In other words, your research proposal needs to sell your research idea to whoever is going to approve it. रिसर्च मेथोडोलॉजी की सभी डिफिनेशन का एक की वर्ड होता है, और वो है कन्विंस। आम लफ्ज़ों में समझें तो आपकी रिसर्च एक किस्म की प्रोडक्ट है, और जब हम किसी प्रोडक्ट को सेल करते हैं तो हमें सामने वाले को मुतमईन करना पड़ता है। तो दोस्तों, आपको अभी रिसर्च प्रपोजल के ज़रिए अपने सुपरवाइज़र को
یا پھر کسی کمیٹی کو کنونس کرنا پڑے گا کہ آپ کے ریسرچ ہر لحاظ سے بہترین ہے. The purpose of research proposal: it is convince your research supervisor, committee, or university that your research is suitable for the requirements of the degree program and manageable given the time and resources constraints you will face. یہ جو ہم ریسرچ میتھڈولوجی کے ذریعے ہم اپنے سپروائزر کو یا کسی کمیٹی کو کنونس کرتے ہیں کہ ہماری ریسرچ سوٹیبل ہے، اور یہ سوٹیبل کس حساب سے ہے، وہ جو آپ کی ڈگری یا آپ کے انسٹیٹیوٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ڈفرینٹ قسم کی ہوتی ہے. ہر انسٹیٹیوٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ڈفرینٹ قسم کی ہوتی ہے. تو ضروری ہے آپ کے سب سے پہلے جو ہے وہ اس انسٹیٹیوٹ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اسے پورا کریں. جو موسٹلی جو کچھ پوائنٹس ہوتی ہیں وہ ہر یونیورسٹی کی جو سملر ہوتی ہیں، پر کچھ جو ورڈز پر ہو گئی یا کچھ ٹاپکس پر ہو گئی، کچھ اسکل لیول پر ہو گئی، وہ ڈگری کے حساب سے ہوتی ہے اور انسٹیٹیوٹ کے حساب سے ہوتی ہے. تو ہر اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے انسٹیٹیوٹ کی اپنے سپروائزر کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو فالو کرے. اور دوستوں، کنونس کرنے میں جو مدد کرتی ہے وہ ہے کہ آپ کی جو ریسرچ ہے وہ مینیجیبل ہے ٹائم کے حساب سے، ریسورسز کے حساب سے، اور جو مشکلات آپ کو ریسورسز میں پیش آئیں گے ان سب کے حساب سے. تب آپ ان سب کو کلیئر طریقے سے اپنے سپروائزر یا کمیٹی کو مطمئن کر پائیں گے اپنے ریسرچ پرپوزل کے ذریعے، تو آپ کا سولid ریسرچ پرپوزل بنے گا. ہاؤ ٹو کنونس یور ریسرچ سپروائزر. اب ہم کی پوائنٹس پڑھیں گے کہ آپ کیسے اپنے سولر ریسرچ پرپوزل بنا سکتے ہیں جو آپ کے سپروائزر کو جلد ہی کنونس کر دے گا. اپنے ریسرچ پرپوزل کو سپروائزر سے چیک کرانے سے پہلے ہو سکے تو یہ پوائنٹس اپنے ریسرچ پرپوزل میں تلاش کریں کہ نمبر 1 پر ہے کہ آپ کے جو ریسرچ ہے اس کا فوکس پورا ہی کلیئرلی اور ڈیفائن ہوگا. اس پوائنٹ کو سمجھنے کے لیے آپ صرف ان سوالات کے جواب تلاش کریں اپنے ریسرچ کے اباؤٹ. وہ ہے واٹ ایگزیکٹلی یو آر گوئنگ ٹو بی ریسرچنگ، کہ آپ ریسرچ کس پر کرنے جا رہے ہو. واٹ آر یور ریسرچ کوشچنس، آپ کے ریسرچ کوشچن کون کون سے ہیں. ویئر ول یو بی فوکسنگ، آپ کہاں پر فوکس کر رہے ہو. واٹ ول یو بی کورنگ، آپ کس کس ایریاز کو کور کرو گے. واٹ یو ول ناٹ بی کورنگ، اور آپ کس ایریاز کو کور نہیں کرو گے. یہ لاسٹ کے دونوں سوال بہت ہی امپورٹنٹ ہیں، کیونکہ آپ کو جب کمپیئر کرنا پڑتا ہے، جب کوئی گیپ ریسرچ گیپ فائنڈ آؤٹ کرنا پڑتا ہے، تو آپ کو یہ بتانا ہوتا ہے کہ ہم نے جو ریسرچ گیپ فائنڈ آؤٹ کیا ہے کہ جو دوسرے جو ریسرچر ہیں وہ اس چیز پر فوکس کر رہے ہیں اور ہمارا جو فوکس ہے وہ اس چیز پر ہے، تو وہی آٹومیٹکلی آپ کا ریسرچ گیپ کو پروڈیوس کرتا ہے. جو ڈفرینس ہوگا وہ آپ کا ریسرچ پرپوزل میں جو ریسرچ گیپ ہوتا ہے اسے ظاہر کرتا ہے، اور آپ کا جو ریسرچ کوشچن ہے وہ اسی گیپ کو فل کرنے کے لیے ہوتا ہے. سیکنڈ جو پوائنٹ ہے، یور ریسرچ از ویل جسٹیفائڈ. دوسری پوائنٹ ہے کہ آپ کی ریسرچ ویل جسٹیفائی ہونی چاہیے، اور آپ کی جسٹیفائی ہے یا نہیں، وہ اس پوائنٹ کو سمجھنے کے لیے آپ کو ان سوالات کا جواب اپنے ریسرچ پرپوزل میں تلاش کرنا ہوگا. آر یو جسٹ ڈوئنگ ٹو دا سیم تھنگس دیٹ ایوری ون ایلس ہیز ڈن، کیا آپ جو ریسرچ کرنے جا رہے ہیں کیا وہ سملرٹی رکھتی ہے کہ کسی اور نے ریسرچ کی بھی ہو. کیا آپ کی کوئی ایک جیسی سملرٹی ریسرچ ہے. Does your research have a clear justification in term of originality؟ کیا آپ کی ریسرچ ایک جو اوریجنلٹی کا جو ٹرم ہے اس پر اترتی ہے. کیا آپ میں کوئی ناولٹی ہے، کیا آپ کوئی نئی چیز پروڈیوس کرنے جا رہے ہیں، کوئی نیا علم، کوئی نئی نالج کو ظاہر کرنے جا رہے ہیں، کوئی نئی چیز کو فائنڈ آؤٹ کرنے جا رہے ہیں. Is it something that is worth figuring out؟ کیا آپ کی ریسرچ واقعی میں کچھ فائدے مند ہے. نمبر 3 پر your research is doable. مطلب یہ ہے کہ آپ کو کنونس کرنا پڑے گا کہ آپ کی جو ریسرچ کر رہی ہیں وہ کیا ڈویبل ہے یا نہیں. کیا آپ ٹائم کے حساب سے اس ریسرچ کو مکمل کر پاؤ گے. آپ کے ریسرچ کے حساب سے جو منی استعمال کی جائے گی وہ آپ افورڈیبل ہے یا نہیں. اور سب سے قیمتی بات کہ آپ کے پاس اتنی ریسرچ اسکل ہے کہ آپ اس ٹاپک کو ہینڈل کر سکو گے یا نہیں، کیونکہ اچھے سے اچھے ٹاپک جو ہیں وہ کبھی کبھی ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. تو اس کا یہ ہے کہ وہ آپ کا جو سپروائزر ہے، جو کمیٹی ہے، وہ دیکھتی ہے کہ وہ ریسرچ کا جو ٹاپک آپ نے جو سلیکٹ کیا ہے وہ آپ کی اسکلز کے بنیاد پر ہے یا نہیں، آپ کے ٹائمز کے حساب سے اور افورڈیبل منی کے حساب سے فٹ ہوتا ہے یا نہیں. تو یہ سب ہی چیزیں آپ جو مین پوائنٹس ہے وہ اپنے مائنڈ میں رکھنا جب بھی آپ ریسرچ پرپوزل بنائیں. اور خاص جو دھیان رکھیں گا
وہ ہوتی ہے انسٹیٹیوٹ کی، آپ کی سپروائزر کی جو ریکوائرمنٹس، آپ جب تک اسے فالو نہیں کریں گے تب تک آپ کا ریسرچ پرپوزل ریجیکٹ ہوتا جائے گا۔ دوستو یہ جو ہم نے ریسرچ پرپوزل کے بارے میں جو پوائنٹس پڑھی ہے، یہ عموماً سبھی انسٹیٹیوٹ میں اپلائی کی جاتی ہے، کیونکہ یہ بیسک پوائنٹس ہیں جو ہر ریسرچ پرپوزل میں اپلائی کی جاتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔